मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआई रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ बयान देना महंगा पड़ गया। मियां नवाज शरीफ को वतन वापसी के लिए इदारों ने लाल झंडी दिखा दी है और साफ साफ कहा है कि जब वतन वापस आएंगे तो रैली, जलसा नहीं, जाती उमरा नहीं, बल्कि सीधा कोर्ट लखपत जेल जाएंगे। पाकिस्तान और दुनिया भर में देखने और सुनने वालों को उल्फत मुगल का सलाम। आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां शहबाज शरीफ एक दिन के बाद लंदन क्यों गए? मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआई रिटायर्ड फैज हमीद के खिलाफ बयान देना महंगा पड़ गया। मियां नवाज शरीफ को वतन वापसी के लिए इदारों ने लाल झंडी दिखा दी है और साफ साफ कहा है कि जब वतन वापस आएंगे तो रैली, जलसा नहीं, जाती उमरा नहीं, बल्कि सीधा कोर्ट लखपत जेल जाएंगे। ये सारी कहानी क्या है? कुछ तजिए निगारों की गुफ्तगू और कुछ हालात हम आपके सामने रखते हैं। साबिक वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की वतन वापसी के लिए 21 अक्टूबर का ऐलान किया गया था और चंद रोज पहले मियां नवाज शरीफ ने लाहौर में एक मुस्लिम लीग नून के इजलास में बड़ी सख्त तकरीर की थी और साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और साबिक डीजीआई को कौमी मुजरिम करार दिया था और कहा था कि इन लोगों को माफ नहीं किया जाएगा बल्कि इनको कटहरे में लाया जाएगा। उसके बाद से सूरत हाल एकदम तब्दील हुई है और शहबाज शरीफ कोई वाज़े पैगाम लेकर लंदन गए हैं। सीनियर सहाफियों का ख्याल है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने जो साबिक आर्मी चीफ और साबिक डीजीआई के खिलाफ बयान दिया है उसके बाद सूरत हाल यकसर तब्दील हुई है और शहबाज शरीफ कोई खास पैगाम लेकर लंदन गए हैं। मेरे पास इतला यह है कि मियां नवाज शरीफ के हवाले से शहबाज शरीफ साहब को यह वाज़े तौर पर कह दिया गया कि अगर मियां नवाज शरीफ आकर कानून का सामना किए बगैर एक जुलूस करते हैं, जलसा करते हैं, तो इससे ना सिर्फ कानून बल्कि कानूनी अदारों पर भी उंगली उठेगी। और उन्हें वाज़े ये तौर पे ये कह दिया गया कि नवाज शरीफ को हर सूरत में जेल जाना होगा। शहबाज शरीफ साहब एक दिन पहले आए थे और फिर अचानक से वापस चले गए, जिसकी वजह से बहुत ज्यादा रूमर्स फैल गई हैं और लोग ये अपने पास से ये बात कर रहे हैं कि शायद मियां साहब की शेड्यूल में तब्दीली आ गई है, मियां साहब को इनकार हो गया है, फौजिया ने क्या था भाजी हुण नहीं आना। इस तरह की बातें जो हैं वो हो रही हैं और बहुत ज्यादा स्पेकुलेशंस जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। शहबाज शरीफ कैसे और क्यों अचानक लंदन चले गए हैं, तो ये बड़ा अहम सवाल है कि महज 48 घंटे के अंदर वो दोबारा लंदन गए और नवाज शरीफ ने कॉल किए उन्हें, क्योंकि वो समझ रहे हैं कि फोन पे ये बात नहीं हो सकती। इसका मतलब तो ये है कि बहुत ही अहम पैगाम है और वो इस वजह से उन्हें जो है वो पैगाम देने आए हैं। उनकी नज़र में बज़ाहिर लगता ये है कि ये जो पैगाम है ये शायद जो हालिया आपने देखा होगा मुगल साहब जो इजलास हुआ था मुशावरती जो मुशावरती इजलास हुआ था, उसके अंदर नवाज शरीफ ने कुछ साबिक जर्नैलों के हवाले से गुफ्तगू की थी कि हम कौम के ये मुजरिम हैं, इन्हें माफ नहीं करना चाहिए। तो ये इस ऐलान के बाद ये पेशरफ्त हुई है और इस पेशरफ्त को ही देखते हुए शहबाज शरीफ लंदन रवाना हुए और ये पैगाम उन्हें लग तो यही रहा है कि किसी अहम बंदे ने दिया और कहा है कि नवाज शरीफ को शायद उनकी वापसी रुकवाने के लिए ये कहा गया है। बाज़ सीनियर तजिए निगारों का यह भी ख्याल है कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को अब वतन वापसी के लिए मना कर दिया गया है और शहबाज शरीफ यही पैगाम लेकर गए हैं कि आप वतन वापस ना आएं। यह भी कहा जा रहा है कि अगर मियां नवाज शरीफ वतन वापस आते हैं तो फिर उनके लिए मजीद मुश्किलात बढ़ सकती हैं। मेरे जो अपने ज़राए हैं उनके मुताबिक चीजें जो हैं वो मुस्लिम लीग नून की फेवर में है सारी अभी तक और जो शहबाज शरीफ साहब हैं वो एक्चुअली भाई के साथ मुलाकात करने गए हैं एक अहम तरीन शख्सियत से मुलाकात के बाद। नवाज की वतन वापसी के हवाले से तारीख में तब्दीली हो सकती है, लेकिन अब अगर मियां नवाज शरीफ की वापसी की तारीख में तब्दीली हुई तो ये मुस्लिम लीग नून के लिए एक बहुत बड़ा नुकसान होगा। फिर कह रहा हूँ नवाज शरीफ, खाली नवाज शरीफ नहीं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और मरियम तीनों को जवाब मिल चुका है वाज़े तौर पे। सीनियर तजियाकार है सलमान गनी, मेरी उनसे बात भी हुई है।
ان کا یہ کہنا تھا، انہوں نے تو کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ کچھ فورسز چاہتی ہیں کہ نواز شریف پاکستان میں واپس نہ آئیں، اور یہ فورسز چاہتی ہیں کہ جو 21 اکتوبر کا جو اعلان کیا گیا ہے شہباز شریف کی طرف سے، وہ انہیں روکیں اور وہ پاکستان جو ہے وہ واپس نہ آئیں، نہیں تو ان کے لیے مشکلات کھڑی ہو سکتی ہیں۔ تو یہ واضح پیغام لگ رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کے جو حالیہ بیانات ہیں اس کے اوپر ناراض ہوئی ہے، اور مسلم لیگ نون کی پوری قیادت اس سارے معاملے سے لا علم ہے کہ اصل حقیقت ہے کیا۔ شہباز شریف صاحب ایک دن کے بعد پھر کیوں لندن گئے ہیں، اس سے لندن میں موجود سابق گورنر سندھ محمد زبیر بھی لا علم ہیں، اور محمد زبیر اس لیے عام شخصیت ہے کہ وہ میاں نواز شریف صاحب کے ترجمان بھی ہیں، لیکن ترجمان بھی لا علم ہیں کہ شریف خاندان کے درمیان آخر کیا کھچڑی پک رہی ہے کہ کسی کو اس بات کا علم ہی نہیں ہے۔ لندن جانے کے حوالے سے میری ایک دو رہنماؤں سے بات ہوئی ہے، جیسے کہ ترجمان ہیں نواز شریف کے محمد زبیر، وہ بھی اس وقت لندن میں ہے، میری ان سے بات ہوئی ہے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ جو صحیح بات ہے وہ ہمیں خود بھی نہیں پتا کہ شہباز شریف اچانک لندن آئے ہیں اور کون سا اہم پیغام لے کر آئے ہیں، یہ دونوں بھائیوں کے درمیان ہی ہے، یا مریم نواز کو پتا ہوگا یا پھر شہباز شریف اور نواز شریف کو پتا ہے کہ وہ اچانک کیوں آئے، کیونکہ وہ سمجھ رہے ہیں کہ فون پہ یہ بات نہیں ہو سکتی۔ محمد زبیر بھی یہی کہہ رہے تھے کہ 21 اکتوبر کی واپسی کے حوالے سے کوئی اہم پیش رفت ہو سکتی ہے۔ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ تو بطور وزیر اعظم ہمیں قابل قبول ہیں۔ میاں صاحب آئے 7 بسم اللہ 100 بسم اللہ، سر متھے تھے، ان کے کیس بھی ختم ہو، سارا کچھ ٹھیک ہے، لیکن پرائم منسٹر نہ بنے۔ پرائم منسٹر کے لیے شہباز شریف سے بہتر ہمارے پاس ہمیں نہیں کوئی اور سوٹ نہیں کرتا۔ پھر مسلم لیگ نون جو ہے وہ میاں نواز شریف کے بغیر کچھ نہیں ہے، یہ بات سارے جانتے ہیں۔ تو ووٹ میاں نواز شریف کا ہوگا اور اقتدار کے جو چونٹے ہیں وہ لے گا اپنا شہباز شریف، یہ خود خاندان کے اندر ایک بہت بڑا پرابلم پیدا ہو جائے گا۔ تو ایک مشکل ہے جو اس وقت میاں صاحبان کو درپیش ہے، اور نواز شریف کی طرف سے انہیں یہ کہا گیا ہے کہ آپ ایک پلاننگ کے تحت میری سیاست ختم کر رہے ہیں، تو جس پر شہباز شریف نے بجائے فون پر بات کرنے کے فوری طور پر وہاں گئے۔ اب وہاں جا کر اب بہت سے لوگ یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ اسکائپ پہ بھی بات ہو سکتی تھی کچھ چیزیں، لیکن کچھ چیزیں ایسی تھی جو شہباز شریف جا کر ڈائریکٹ ان سے ملنا چاہتے تھے۔ یہ بات ایک انہیں واضح طور پہ کہہ دی گئی ہے کہ پارلیمنٹ کی سیاست آپ نہیں کر سکتے، جس کی وجہ سے اس وقت شریف خاندان اور نون لیگ کے اندر ایک گہرام مچا۔ ان حالات میں اب اگر مسلم لیگ نون کے سربراہ واپس نہیں آتے تو مسلم لیگ نون کی سیاست جو پہلے ہی بہت مشکلات کا شکار ہے اس کو مزید دھچکا لگے گا، اور کوئی ایسا بیانیہ نہیں ہوگا جو عوام کے سامنے رکھا جائے گا۔ کیا میاں محمد نواز شریف اس بات پر کمپرومائز کر لیں گے کہ وہ وطن واپس نہیں آ رہے؟ اب یہ بھی اطلاعات ہے، کچھ سینئر صحافیوں کا یہ بھی خیال ہے کہ ایسا لگ رہا ہے شاید شریف خاندان کے جو نواز شریف کے قریبی لوگ ہیں ان کو لگ رہا ہے کہ شاید خود شہباز شریف میاں نواز شریف کو سیاست سے آؤٹ کر رہے ہیں، اور یہ صورتحال اگر اسی طرح ڈیولپ ہوتی ہے اور پھر شہباز شریف وزیر اعظم بنتے ہیں اور نواز شریف کو لال جھنڈی دکھائی جاتی ہے، تو پھر یہ عمل شریف خاندان کے خلاف بہت بڑے اختلاف کا سبب بنے گا۔ جس طریقے سے چودھری خاندان کے اندر اختلافات پیدا ہوئے، بالکل اسی طرح شریف خاندان کے درمیان بھی اختلافات پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ سینئر صحافیوں کی آپ نے بات سنی، یقیناً مسلم لیگ نون کے لیے بہت زیادہ مسائل اور مشکلات ہیں۔ میاں محمد نواز شریف کے لیے پاکستان کی سیاست میں جو لیول پلینگ فیلڈ کہا جا رہا تھا وہ ابھی بھی نہیں ہے، اس کی بہت ساری وجوہات ہو سکتی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا صرف شہباز شریف کی ایکسیپٹنس ہے یا پھر نواز شریف کے لیے کوئی جگہ بنتی ہے، اور اگر نواز شریف بالکل پاکستان کی سیاست میں ان کی اب کوئی گنجائش نہیں ہے تو نواز شریف چاہیں گے کہ شہباز شریف کی بجائے مریم نواز کی کوئی گنجائش بنے۔ کیا مریم نواز شریف کی بھی کوئی گنجائش نہیں ہے؟ اگر دونوں باپ کی بیٹی کی کوئی گنجائش نہیں ہے تو پھر شریف خاندان یہ نہیں چاہے گا کہ شہباز شریف جو ہے وہ آگے لگے یا وہ وزارت عظمیٰ پر بیٹھے، تو پھر شریف خاندان کے اندر واقعی اختلافات پیدا ہو سکتے ہیں۔ لیکن یہ بات بھی حقیقت ہے
کہ ووٹ بینک میاں نواز شریف کا ہے، کراؤڈ پلر مریم نواز ہیں۔ مریم نواز شریف نے جن کچھ روز پہلے جس طریقے سے پارٹی کو سرگرم کیا ہے، وہ لگ رہا تھا کہ میاں نواز شریف کے استقبال کے لیے مسلم لیگ نون کوئی بڑا بریک تھرو کر سکتی ہے، لیکن خود میاں نواز شریف کے بیان نے خود ان کے لیے اتنی مشکلات پیدا کر دی ہیں کہ اب ان کا وطن واپس آنا ناممکن نظر آ رہا ہے۔ لیکن ان حالات کے باوجود اگر نواز شریف وطن واپس آتے ہیں تو پھر نواز شریف کی سیاست نہ صرف بچ جائے گی بلکہ نواز شریف کو ایک بہت بڑا بوسٹ بھی مل سکتا ہے، لیکن اس کے لیے قربانی دینا ہوگی، اور قربانی بھی کوئی کم نہیں ہے۔ کوٹ لکھپت جیل کی ایک وہ بیرک جس سے گھبرا کر، جس میں بیمار ہو کر میاں نواز شریف صاحب وطن سے باہر گئے تھے علاج کے لیے، علاج مکمل ہو گیا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ میاں صاحب واپس آتے ہیں یا نہیں، چانس بہت کم ہے، صورتحال ایک دو دن میں واضح ہو جائے گی۔ ہماری ویڈیو آپ کو کیسے لگی، لائک کریں، کامنٹ کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن دبائیں تاکہ جو بھی ہماری ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اللہ حافظ۔